राजा साहब, आप किस तरह से देख रहे हैं सर ये सारा सिनारियो जो बिल्डअप हो रहा है रीजन के अंदर? जब हम बात करते हैं कि ईरान के अंदर अगर इंस्टेबिलिटी है या रीजन जनरली जो है वो है डिस्टेबलाइज्ड है, तो सर उसका कोई ना कोई फॉल आउट हम अपने ऊपर भी प्रेडिक्ट करते हैं और हमें उसका खदशा होता है। आप इस सारी सूरत हाल को कहाँ जाता हुआ देख रहे हैं? तज्जिया इस वक्त यही किया जा रहा है कि अमेरिका इस पूरी सिचुएशन में बौखलाहट का शिकार है, ईरान ने जो जैसे भी स्ट्रेटेजाइज किया उसका अपर हैंड है। ये बिल्कुल जी, देखें, जंग एक ऐसी चीज है, हिस्टोरिकली पूरी तारीख, इंसानी तारीख में देखें तो ये एक, जिसे कहना चाहिए कि जिसका नतीजा जो है उसको कभी प्रिडिक्टेबल नहीं कहा जा सकता। कोई भी जंग दुनिया में देखें, सिवाय कुछ जंगों के, उसकी तवालत के हवाले से, उसके असरात के हवाले से और उसके जो साइड इफेक्ट्स होते हैं उनके हवाले से, जो एक कोलैटरल डैमेज होती है जंग की, उसको कई दफ़ा अक्सर बल्कि कौम है या बिलखसूस जंग शुरू करने वाला वो उसको नहीं देख पाता, विजुलाइज नहीं कर पाता, और यही हमें इस जंग में भी नजर आ रहा है। लेकिन इसमें जो काबिल तारीफ बात है, जो कमेंडेबल है, जो यकीनन जो है न सिर्फ पाकिस्तानियों की तरफ से बल्कि दुनिया भर में इस बात के चर्चे हो रहे हैं, वो पाकिस्तान की जो इस टाइट रोप पे, इस पुल सिरात पे चलने की सलाहियत है, और जिस सलाहियत के साथ और जिस हिकमत के साथ पाकिस्तान ने इस मामलात से अभी तक, आज की तारीख तक जिस तरीके से डील किया है, वो वाकई काबिल तारीफ है। और पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा ये ऐसे हुआ है। ये पूरी रीजन की ना सिर्फ इकॉनमी बल्कि दुनिया की इकॉनमी, फार ईस्टर्न कंट्रीज जो है इस वक्त वो सबसे ज्यादा मुतासरीन में शामिल है दोनों अतराफ से। अमूमन इससे पहले जो इतने क्लैशेस हुए उसमें एक साइड तो मुतासर हुई, लेकिन वो ममालिक जो तेल जो प्रोड्यूसर थे या एक्सपोर्टर्स थे वो बेनिफिशरी भी रहे हैं। लेकिन इस दफा क्या है कि इस दफा दोनों साइड जो है वो इक्वली इस नुकसान का शिकार हुई हैं। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि जिस पे जंग मुल्क पे मुसल्लत की गई वो तो वर्स्ट सूरत हाल में है ही है, यानी टॉप की आदत भी उनकी जो है वो मारी जा चुकी है, उनके जो इंफ्रास्ट्रक्चर के नुकसानात हैं वो भी जो है वो रिकॉर्ड में, पहले माजी में उसका कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। लेकिन जंग शुरू करने वाले भी मुतमईन वो भी नहीं है, वो भी परेशान है, शदीद उलझन का शिकार है और रोज बरोज जो सूरत हाल तब्दील हो रही है। जी बड़ा प्रेशर है और अमरीकी सदर के लिए जो है मामलात कुछ आसान नहीं है। रजा हारून साहब, सर आप कैसे देख रहे हैं सूरत हाल को? अमरीकी सदर बयानात की हद तक तो कहते हैं कि ईरान कागजी शेर है, लेकिन कागजी शेर ने से नाको चने जवाब दिए, अभी तक तो ऐसा ही नजर आ रहा है। जी बिल्कुल ऐसे नजर आता है। और इसकी अगर आप याद करें दुनिया भर में जंगें जो हैं किसी ना किसी मसले के ऊपर शुरू होती हैं, कोई ना कोई बयानिया होता है, कोई ठोस वजूहात होती हैं। जंग कोई मामूली एक्टिविटी नहीं है। ये दो ममालिक या तीन ममालिक आपस में जो जंग करते हैं इसके पीछे बड़ी कोई वजूहात होनी चाहिए। लेकिन हमने देखा कि खास तौर पे जब मुज़ाकरात चल रहे थे बहरीन में, ओमान में, और वहां पे अमेरिका और ईरान के दरमियान बिल वास्ता और बिला वास्ता मुज़ाकरात कामयाबी की तरफ जा रहे थे और आखिरी दिन तक खबरें ये थी कि मामला तय होने जा रहे हैं। लेकिन उस मुज़ाकरात के दौरान जो हमला किया गया इसराइल की जानिब से अमेरिका की ईमा पर, उसने सारे इशू को जो है, जो अमन की बात हो रही थी, उसको जुल्म और जंग की तरफ ले गए। तो ये इंटेंशंस, नियतें जो हैं अमाल की दारो मदार होती हैं। उन नियतों की वजह से आप देखते जाएं कि जिस तरह वो जुल्म हुआ, एग्रेशन हुई, ऑपरेशन हुई, उस मुल्क के खिलाफ जो मुज़ाकरात की टेबल पर बैठा हुआ था और मुज़ाकरात की टेबल पर डीलिंग हो रही थी और अच्छी खबरें आ रही थी। तो आज उसका कॉन्सिक्वेंस हम ये देखते हैं कि आज जंग शुरू करने वाले का बयानिया जो है वो निहायत कमजोर हो चुका है। कि शुरू में उन्होंने कहा कि हम रिजीम चेंज करना चाहते हैं, फिर उन्होंने कहा कि हम न्यूक्लियर पावर्स के खिलाफ हैं, फिर उन्होंने कहा, तो मुख्तलिफ बदलते दिनों के साथ अमेरिका और इसराइल का जो नैरेटिव है, जो जंग की वजूहातें वो तब्दील होती जा रही हैं, जो वो जाहिर करता है कि वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं। जंग उनकी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा तवील हो गई। ईरान को वो एक्सपेक्ट कर रहे थे या उनकी जो कैलकुलेशन में था कि ईरान इतना रेजिस्ट नहीं कर पाएगा, इतना एग्रेस नहीं कर पाएगा, इतना डिफेंड करके वो अपने आप को सर्वाइव नहीं कर पाएगा। अच्छे जाए कि इसके उनके जो सुप्रीम लीडर हैं उनकी शहादत हुई, कई और लोगों की शहादत हुई, सुप्रीम जो उनके मरकजी रहनुमा है उनकी शहादत हुई। लेकिन उसके बावजूद ईरान ने जो स्टैंड लिया है वो वाकई कमेंडेबल है, काबिल इज्जत भी है और बड़ी जुर्रत का मुजाहरा किया। तो आज हम देख रहे हैं कि हर गुज़रते दिन के साथ जो प्रॉब्लम में आ रहा है वो अमेरिका इस वजह से भी आ रहा है, इसराइल को अब दुनिया में आइसोलेट हो रहा है।
بالکل آئسولیٹڈ ہے اپنے ملک کے اندر بھی بڑی مشکلات کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑا. میں ذرا بخاری صاحب کو آپ کی اجازت سے شامل کر لوں. سر کیسے دیکھ رہے ہیں اس سیناریو کو؟ امریکی صدر کو انٹرنل بھی پریشر سامنا اس کا کرنا پڑا ہے. اب ان سے سوال پوچھا جا رہا ہے کہ جو غیر ضروری جنگ ہے جس میں آپ نے چھلانگ لگائی ہے اس کو جسٹیفائی کر دیں. جو یورپی ممالک ہیں کچھ وہ بھی امریکی صدر کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ٹارگٹ بتا دیں کہ آپ نے کیا ٹارگٹ ان مائنڈ رکھے یہ جو سارا مسئلہ اس کا آغاز کیا تھا. پھر ایران نے جس طریقے سے دائرہ کار کو وسیع کیا جنگ کے مڈل ایسٹ کے اندر, اس کا پریشر اور بیکلاش بھی جو امریکی صدر کو جا رہا ہے. کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس ساری صورتحال کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ یاسمین آپ کا. دیکھیں اس کو ہم نے ایک وائڈر اسپیکٹ میں دیکھنا ہے. ہم نے عراق وار کو دیکھا, ہم نے لیبیا وار کو دیکھا, ہم نے شام کی وار کو دیکھا, اس کے علاوہ لیبنان کو مار کھاتے ہوئے دیکھا, اور سب سے آخر میں ہم نے فلسطین کو مار کھاتے ہوئے دیکھا 2.5 سال سے. اور اس پہ سارے مسلم کمیونٹی کی جو رسپانس ہے وہ سب کے سامنے. ٹھیک ہے, 1 by 1 چلتے ہیں ذرا. اگر میں غزہ بورڈ آف پیس کی بات کروں تو اس میں سے اگر 8 ملک سے 7 تو جنگ لڑے ہیں اس پہ سے. ٹھیک ہے, میننگ بائی کہ دیٹ از ایک فیلئر, ایک ڈیزاسٹر, ایک بہت بڑی مسٹیک بایاس. بس سے مراد یہ ہے کہ پاکستان کی بات کر رہا ہوں, اور بالکل انہوں نے فورسی نہیں کیا ہمارے جو بھی سو کالڈ لیڈرز ہیں انہوں نے, اور آئی ڈونٹ نو کیا کیا. دنیا میں جنگ لگ جائے گی اس کو ویسے پہلے فورسی کرنا نمبر 2 نہیں پاسبل نہیں بھی ہوتا نا سر. لیڈر وہی ہوتا ہے یاسمین جو دیکھتا ہے واٹ از بیہائنڈ دا وال. اگر ممالک ہیں اس کے اندر سر سارے نہیں ایسے نہیں. میں نے کہا نا وائڈر نیٹ پہ بات دیکھنی ہے آپ نے. اس کے بعد اسکینڈینیوین کنٹریز کو دیکھیں جن کو پروٹیکٹ کرنا تھا امریکہ نے, اور گرین لینڈ کے بعد وہ سارے کے سارے ان کا کیا اثر ہوگا. اور ایک اسپیکٹ تھا کہ گلف کے جتنے بھی ممالک ہیں انکلوڈنگ سعودی عربیہ, ان کو پروٹیکٹ کرنا ہے امریکنز نے. وہ کہ سو کالڈ حکومت تو کہتی ہے کہ ہمارا ان کے ساتھ ایک ڈیفینس پیکٹ ہوا تھا. بھائی ڈیفینس پیکٹ آپ کا ضرور ہوا ہوگا لیکن فورسز وہاں امریکن بیٹھی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, اب مجھے نہیں پتا کہ بائی لیٹرل ہوا, بائی لیٹرل ہوا, تنقید برائے تنقید نہیں کرنی چاہیے. بورڈ آف پیس میں شمولیت کا کوئی اور اعتراض ہے تو سر آنکھوں پر, لیکن سر یہ تو بڑا عجیب سی بات ہے. میں تو آپ کو ایک جنرل میں نے کہا تھا نا, عمران خان صاحب پھر کیا ان کا ویژن نہیں تھا؟ وہ روس چلے گئے تھے, روس میں موجود تھے, یوکرین پہ حملہ ہو گیا تو پھر فورسی کر لیتے. بھی کہتے تھے کہ روس کے ساتھ ٹریڈ ہونی چاہیے, جب انڈیا کر سکتا ہے ٹریڈ اور امریکہ سے کہہ سکتا ہے تو ہم نے کیوں نہیں کی یا کیوں نہیں کر رہے. فیلئر ان دا پارٹ آف اے گورنمنٹ ہے. پھر بھی اس پہ تو خان صاحب نے 2020 میں کہا تھا کہ اس کی جنگ ہوگی تو بہت بڑا اثرات پاکستان کے اوپر پڑیں گے, اور پڑے ہیں آج. اب آپ چلے جاتے ہیں جو عرب کنٹریز ہیں ان کے اوپر. میں پیکٹ کو بھی ضرور ڈسکس کروں گا کیونکہ یونی لیٹرل ہے یا بائی لیٹرل ہے ہمیں تو پتہ ہی نہیں نا, کیونکہ ہم نے تو جنگ پہلے شروع کی افغانستان سے, تو ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں آیا. تو یہ یونی لیٹرل ہے یا بائی لیٹرل ہے, خود وہاں جواب آ گیا. اچھا جی, اس سے ہم آگے چلے جاتے ہیں 2 اسٹیپ. اب جہاں پر ایران پہنچ چکا ہے, دیکھیں جرمنی, فرانس, UK, انگلینڈ, ان سب کو ملائیں تو اس کی ٹیریٹری اس سے بڑی ہے. 9 کروڑ پلس آبادی ہے, 9 کروڑ پلس آبادی ہے. اس کے علاوہ 6-7 لاکھ پروفیشنل فوج بیٹھی ہے. بوٹ آن گراؤنڈز نہیں آئے ابھی تک. ابھی تک تو ہوا میں جنگ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, اور وہاں سے رسپانس مل گیا. اٹس ناٹ لائک افغانستان کی, ویسے افغانستان کی جنگ امریکنز نے لڑی یا رشینز نے لڑی تھی تو آن گراؤنڈ آئے تھے. یہ سیریا نہیں ہے جہاں پر آپ نے انٹرنل لوگوں کو اٹھایا, یہ لیبیا نہیں ہے جہاں انٹرنل لوگوں کو اٹھایا. فیلئر ہوگا. اس کے ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن ہے کہ وہ دیتا نیشن, انہوں نے پروو کیا کہ ہم 6000 سال کی لیگیسی لے کر چل رہے ہیں, اور وہ کھڑے ہو گئے کہ اگر ان کے آپس میں اختلافات تھے وہ بھی ختم ہو گئے کہ ہم تیسرے بندے کو, تیسرے ملک کو اوپر نہیں آنے دیں گے. سمپل چیز یہ ہوگی. اب بات یہ ہے کہ مجھے تو ابھی پچھلے دنوں میں نے نیتن جو کی کوئی نئی اسپیچ نہیں دیکھی. ایک جو آئی اس کی وہ جو کافی والی وہ بھی AI سے بہت زیادہ چیز سیلیبریٹڈ. میننگ بھائی اس کے بھائی کی تو بہت سی سنڈیکیٹڈ نیوز ہے کہ وہ مر چکا. تو ایشو یہ ہے کہ تباہی تو اسرائیل میں بھی بہت زیادہ ہو چکی ہے. اور میں نے اپنی لائف میں فرسٹ ٹائم دیکھا کہ اسرائیل کو مارا کسی نے. بڑی سمپل سی چیز ہے, امریکنز کی بھی ہوئی. اب یہ ہم اس کے اندر کیسے رول پلے کریں گے؟ 900 کلومیٹر پلس ہمارا بارڈر ہے ایران کے ساتھ, 24 کلومیٹر 2400 کلومیٹر پلس بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ, اور اتنا ہی آلموسٹ انڈیا کے ساتھ ہے. ہم تو تیسرا بارڈر انسیکیور کر ہی نہیں سکتے. اپنے ملک کی بات کر رہا ہوں, ہم تو اس کو کسی بھی جگہ چھیڑ سکتے ہیں. جی 900 کلومیٹر نا, 2 تو ہمارے آلریڈی افیکٹو ہیں, انڈیا اینڈ افغانستان. تیسرا بارڈر تو ہم اس کو افورڈ ہی نہیں کر سکتے. اس کے بعد یہ ہے کہ جب اب انٹرنیشنل چیزیں جو آ رہی ہیں, اگر یونائٹڈ کنگڈم یا انگلینڈ امریکہ کو ریفیوز کرتا ہے جو اس کا بائی برتھ اتحادی چلا رہا ہے, ٹھیک ہے, وہ بائی برتھ اتحادی چلا رہا ہے, اور اگر وہ اس کو ریفیوز کر رہا ہے فار دا سیک آف دیئر اون کنٹری کہ یار اب پرابلم یہ آ رہی ہے کہ اگر ایئر اسپیس بھی یوز ہوتی ہے کسی کی, تو ایران نے اتنا ڈیٹرنس کریٹ کر دیا سب ملکوں کو. بیسیکلی کہہ رہے ہیں کہ ہم کوئی ایکٹیو رول نہ پلے کریں.